Assalamualaikum, hello everyone and welcome to my YouTube channel. आज का वीडियो करने का मकसद सिर्फ ये है कि एक ऐसी शख्सियत, यकीन कीजिए तकरीबन 15-18 दिन हुए होंगे, मैं एक गैदरिंग में थी, हमारा एक सर्कल था, हम बैठे हुए थे तो हम लोग दीन की, कुरान की, इस्लामी जो हमारी हिस्ट्री रही है उस पर बात कर रही थी और मैं एक ऐसी शख्सियत उनके साथ डिस्कस कर रही थी और एक्सेप्ट करने में कोई कबाहत नहीं होती कि मैंने उनके लेक्चर से, उनके वीडियोस से और कुरान बेसिकली अल्लाह ताला ने कुरान में सारे सब्जेक्ट्स आपके मौजूद हैं, साइंस के सारे सब्जेक्ट्स मौजूद हैं और फ़िज़िक्स को लेकर वो बहुत डिस्कस करते हैं कुरान एंड जो भी जो वाक़यात हुए हैं और जिन वाक़यात का ज़िक्र कुरान में है उनको वो फ़िज़िक्स से रिलेट करके बड़ा खूबसूरती से उन्होंने एक्सप्लेन किया। यूथ में वो काफ़ी पॉपुलर हो रहे थे और इनफैक्ट अभी जो गाज़ा में जो सिचुएशन है उसके लिए मतलब बड़ी ज़बरदस्त वो स्पोक पर्सन भी है। लेकिन वो सारे डिस्कशन में मैंने उनको बस एक चीज़ ज़रूर बोली थी उनकी शख्सियत को लेकर, उनकी पर्सनैलिटी को लेकर कि मैंने उनसे ये कहा था कि बज़ाहिर वो मुझे बहुत एरोगेंट और ऐसा लगता है कि वो एटीट्यूड कैरी करते हैं। बात वो बहुत अच्छी कर रहे हैं, रिलीजन की बात करते हैं, कुरान की बात करते हैं, नॉलेज देते हैं, नॉलेज पहुंचा रहे हैं, बट जैसे ही अगर जैसे स्पेशली जब वो यूथ के सेमिनार्स में या यूथ के साथ बैठे हुए होते हैं एज अ गेस्ट स्पीकर और अगर वो कुछ डिस्कस कर रहे हैं, कुछ बता रहे हैं सूरा के हवाले से, तो अगर वो कोई सवाल करते हैं और सामने से जैसे यूथ अपने तौर पर जितनी उनकी नॉलेज होगी, जितनी उनकी तालीम होगी, इल्म होगा, वो उसको जवाब देते हैं तो वो फ़ौरन मुझे ऐसा लगता है कि बड़ा इंसल्टिंग टाइप के सेंटेंस वो बोलते हैं कि तुम्हें ये नहीं पता, तुम्हें ये नहीं पता, तुम लोग अब तक रट्टा मार रहे हो। और दूसरा कि बहुत अच्छा लेक्चर हो रहा होता है लेकिन इन बिटवीन वही मौलवी कल्चर को डिस्कस करना, मौलवी ऐसे, मौलवी को इतनी तालीम नहीं होती, उन्होंने तो ये टिमकाना फलाना। तो वो चीज़ें हैं ना, मैं अब वीडियोस भी देखती थी ना तो मैं उनको बता रही होती हूँ कि जैसे ही वो बीच में ये डिस्कशन आती थी ना मैं उसको आगे फॉरवर्ड कर देती थी, क्योंकि एक टेम्पो टूट जाता है, आपका पूरा फोकस उस बात पर होता है जो वो समझा रहे होते हैं, लेकिन इन बिटवीन तो ये एटीट्यूड और एरोगेंस ये तो मैंने समझे 15-18 दिन पहले ही मतलब डिस्कस किया था। लेकिन मुझे ये नहीं पता था कि पिछले 24 घंटे, मेरे लिए 24 घंटे इसलिए कि मैंने तो अभी 24 घंटे में देखा कि एक क्लिप वायरल हो रहा है उनका जिसमें उन्होंने ख़वातीन को 95% जाहिल कह दिया और फिर उसमें एक लेडी हैं जो उनसे कहती हैं कि आप अपनी इस बात पर माफ़ी मांगे, तो वो माफ़ी भी नहीं मांग रहे हैं। और सोने पे सुहागा ये है कि एक तो ये इनका तो मैंने आपको बता दिया कि मुझे लग रहा था एटीट्यूड कैरी करता है, और एक और साहब है, बहुत बड़ा नाम है, खलीलुर रहमान कमर साहब, जो बहुत बड़े ड्रामा राइटर भी हैं और क्या खूब लिखते हैं। लेकिन उनके लिए तो सबको ही पता है, उनकी अपनी फ्रेटर्निटी के लोग भी कहते हैं कि इस मतलब बहुत एरोगेंट है, बहुत मूडी हैं और बहुत ब्लंट है, केयर नहीं करते क्या बोल रहे हैं और इंसल्ट कर देना। तो सलाम है उस लेडी एंकर का जिन्होंने इन दोनों शख्सियात के बीच में और सामने मतलब लोग भी बैठे हुए थे और उसको वो हैंडल किया। 95% खवातीन को जाहिल कह देना, वो भी एक तला या हम ये ताहूत ताहूत को लेकर जिसका कुरान में ज़िक्र है और मुझे भी नहीं पता था। आज मैं आपके सामने एक चीज़ एक्सेप्ट कर रही हूँ कि मैंने पिछले 1-1.5 महीने से मैंने कुरान की तफसीर पढ़ना स्टार्ट किया है, कुरान की सीरा पढ़ना स्टार्ट किया है, और ये मैंने साहिर अदीम साहब के ही कहने पर, जिसमें वो बार बार हर वीडियो पे कहते हैं कि कुरान तो हम पढ़ते हैं और हमने इसको अज़ाब कब्र से निजात और जन्नत का दरवाज़ा और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हमें कही गई हैं कि कुरान पढ़ेंगे तो और ये सूरा पढ़ेंगे तो इसके ये फ़ायदे हैं, वज़ाइफ के तौर पर ये सब। लेकिन अरबी हमारी ज़बान नहीं है, हमारी ज़बान उर्दू है और इस तरह बहुत सारे ममालिक हैं जो अरबी नहीं समझते, नहीं पढ़ते, तो उनके लिए बहुत लाजिम है तो कुरान के साथ साथ सबसे पहले आप सीरा पढ़ें। आप सीरा इसलिए पढ़ेंगे तो कुरान इज़ अ बुक ऑफ नॉलेज, अल्टीमेट यूनिवर्सल बुक ऑफ नॉलेज, क्योंकि ये अल्लाह की किताब है और अल्लाह ने जब ये पूरी कायनात बनाई है तो इस पूरी कायनात की जो पूरी लॉजिक है, इसकी जो पूरी केमिस्ट्री है, इसकी जो पूरी फ़िज़िक्स है, इसकी जो पूरी साइंस है, वो इस कुरान में अल्लाह ताला ने हमें बता दी है। दीन और दुनिया, एक इंसान अगर इस दुनिया में आया है तो दीन और दुनिया दोनों को कैरी करेगा। बाद जो हमारा ईमान बिल आखरत है,
بعد از موت کی جو ہماری زندگی ہے ہمیں اس کی بھی تیاری کرنی ہے، لیکن جتنی زندگی اللہ نے ہمیں دی ہے تو اللہ ہمیں بتا رہا ہے کہ آپ نے کس طرح اپنی زندگی کو جینی ہے. تو یہی ساری چیزوں کو لے کر الحمدللہ میں نے سیرہ اسٹارٹ کی ہے، اور اب میں سورہ مائدہ پر ہوں. تو یہ ساری چیزیں کہ قرآن بیسیکلی ہمیں کیا کہہ رہا ہے، اور میں کہہ رہی ہوں نا کہ میں نے اب جا کے قرآن کو بہت ڈیپتھ میں سیرہ کے تھرو سمجھ رہی ہوں. اور جب بھی میں روزانہ کا میرا ایک ٹائم ہے، اور اس ٹائم میں جب میں وہ ویڈیو یا سیرہ ڈاکٹر اسرار احمد صاحب کی سیرہ مطلب تفسیر کو میں سن رہی ہوں، ریزن کہ ڈاکٹر صاحب کی اتنی نالج ہے، اللہ انہیں جنت نصیب کریں، کہ جہاں جہاں کس کانٹیکسٹ میں کیا ایسا واقعہ ہوا تھا 1400 سال پہلے کی یہ آیت نازل ہوئی، اور تورات کا ریفرنس دینا، انجیل کا ریفرنس دینا، مطلب ایک فل فلیٹ ڈاکٹر اسرار صاحب کا جو بیان ہے، بیان کرنے کا جو انداز ہے، سمجھانے کا انداز ہے، وہ آپ کو اتنا کلیئرلی سمجھا رہے ہیں، اور آپ کے سامنے پوری پکچر کلیئر ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے، اب میں ایکسیپٹ کر رہی ہوں نا کہ مجھے میں اب سیرہ پڑھ رہی ہوں، تو میں اب اللہ تعالیٰ کی یہ جو مقدس ہولی بک آف نالج ہے اس کو سمجھ رہی ہوں. اب اس میں ایک طاغوت کو لے کر جو ایک ڈسکشن بنا، اور وہ مطلب واقعی میں وہ بہت ان کو سوری کہہ دینا چاہیے، کیونکہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے کہ کسی بات کا اگر آپ اعتراف کر رہے ہیں کہ آپ کو نہیں معلوم، آپ کو اس کے بارے میں نہیں پتہ، تو یہ بھی ایک نصف علم ہے. سامنے والا تو ایڈمٹ کر رہا ہے نا کہ مجھے نہیں معلوم، تو یہ بھی ایک نصف علم ہے. لیکن اس پر اس کو یہ جتانا کہ جب آپ کو یہی نہیں پتہ تو آپ کہہ رہے ہیں کہ میں معافی کس بات کی مانگوں. معافی آپ اس لیے مانگیں کہ آپ نے 95% کیا خواتین جاہل ہیں؟ نو. ہاں، اب آ جاتے ہیں کہ اس پر تو میں بعد میں. اچھا، پھر آگے حضرت علی رضی اللہ عنہ، یہ میں نے جیسے وہ ان کے قول کو، تاکہ میں خود کہیں پر غلط نہ ہو جاؤں، کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا ہے کہ کسی چیز کا علم نہ ہونا جاہل نہیں یا جہالت نہیں کہلائے گا، اور اس بات پر آپ کسی کو جاہل نہیں کہہ سکتے، بلکہ انہوں نے فرمایا کہ کسی بات کا علم نہ ہونے پر لا علمی کا اظہار کرنا نصف علم ہے. مجھے نہیں پتا، میں اس کا اظہار کر رہی ہوں، تو یہ میرا نصف علم ہے. اور انہوں نے صرف طاغوت کے اصطلاح کا علم نہ ہونے پر، جیسے میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے کہا کہ ساحر صاحب نے ساری خواتین کو ایک ہی صف میں لا کر کھڑا کر دیا. اچھا، جب انہوں نے آیت کا بھی جو حوالہ دیا ہے، ان کے مطابق یہ ہے کہ علم رکھنے والے اور علم نہ رکھنے والے برابر نہیں ہو سکتے. یہ تو میں بھی کہتی ہوں، یہ تو ہم سب کہتے ہیں، کیونکہ آج کے دور میں ہم تعلیم حاصل کر رہے ہیں، ہم ایک اپنے لیے ایک پروفیشنل فیلڈ چنتے ہیں، چوز کرتے ہیں، اور پھر اس میں ہم ماسٹرز کرتے ہیں. تو بہت پوری دنیا اس وقت یہی فرق ہے نالج اینڈ ایجوکیشن میں. ہم ڈگریز کے پیچھے بھاگ رہے ہیں، لیکن نالج کے پیچھے جو مٹھی بھر جو لوگ ہوں گے نا، وہ شاید خوش قسمت بھی ہوں گے کہ وہ نالج کے تجسس میں ہوتے ہیں، نالج ان کو کہیں سے نالج مل جائے، ان کو کہیں سے علم مل جائے. اور کہا جاتا ہے کہ بعض دفعہ جو اللہ والے لوگ ہوتے ہیں، یا ایک غریب لوگ جو ہوتا ہے نا، بعض دفعہ وہ بھی بڑی پتے کی بات آپ کو سمجھا جاتا ہے، لیکن اس کا ایک رویہ ہوتا ہے. یہ جو جاہل، جہالت، جہل، اس کو آپ سمجھنے کی کوشش کیجئے گا، کیونکہ اس کو میں نے پورا سرچ کیا. تو جہل بیسیکلی رویے کا نام ہے. جہل جو لفظ ہے نا، جیم ہاتھی والی ہے اور لام، جہل بیسیکلی رویے کا نام ہے. انہوں نے ابو جہل کی بھی اس میں مثال دی، تو ان کو ابو جہل اس لیے کہا گیا کہ وہ اپنے رویے کی وجہ سے، ان کا جو رویہ تھا نا، اس وجہ سے وہ ابو جہل کا ان کو لقب ملا. اگر آپ عرب کی بات کرتے ہیں، 1400 سال پہلے عرب کی بات کرتے ہیں، تو ایک طرف ان کے پاس مطلب وہ کہتے ہیں کہ وہ قدیم جہالت کا دور ان کے رویوں کی وجہ سے تھا. انہوں نے مطلب وہ ایک جانوروں والی زندگی، جیسے عورت کے تو کوئی حقوق تھے ہی نہیں، عورت کو تو انہوں نے ایک جانور نما اس کی حیثیت ہوتی تھی. زندہ بچیوں کی اگر بچیوں کو انہوں نے زندہ دفن کیا ہے.
اگر کسی کا اونٹ، جیسے ابھی ہم نے دیکھا نا کہ وہ ایک ذمہ دار کے کھیت میں اونٹ چلا گیا تو اس کی ٹانگ کاٹ دی، تو وہاں پر اگر کسی کے ایریا میں کوئی اونٹ یا کوئی جانور چلا گیا اور اس نے غلطی سے پانی پی لیا، تو اس میں ان کی صدیوں، پتہ نہیں کتنے سال پرانی ان کی قتل و غارت کی دشمنیاں چل رہی ہوتی تھیں. لیکن دوسری طرف کہتے ہیں کہ وہ بہت زبردست شاعر ہوتے تھے، وہ بہت زبردست مطلب لکھاری ہوتے تھے، اور وہ تو عرب وہ اپنے آپ کو تعلیم یافتہ کہتے تھے، مطلب اپنے آپ کو سپیریئر سمجھتے تھے. اور عجم اور اجمی کو، یعنی عجم کے میننگ ہوتے گونگے، اور ان کو وہ گونگے کہتے تھے کہ انہیں کیا پتا. بس ان کی جو جہالت تھی نا، کہتے ہیں نا کہ وہ جہالت کے دور میں رہتے تھے، تو جہالت کے دور میں وہ ان کا وہ جو ایروگنس اور ان کا وہ جو رویہ تھا، جس کی وجہ سے انہوں نے مطلب لوگوں کو وہاں پر کوئی قوانین نہیں ہوتے تھے، وہاں کوئی رول آف لا نہیں ہوتا تھا. جیسے ہم خود دیکھتے ہیں یہ جو ہمارے وڈیرہ شاہی اور سرداری شاہی کے جہاں پر کوئی قانون نہیں ہے، بس فرعونیت ہے اور نمرود والی حرکتیں کرنا. تو جاہل اور جہالت، یہ سارے ورڈز ریلیٹ کرتے ہیں ایک انسانی رویے کی. اور آپ ہمارے معاشرے میں دیکھ لیں نا، ہمارے معاشرے میں تو ساری یہ جو ڈگری ہولڈرز ہیں، یہ ساری یہ جو ایلیٹ اسکول میں جو بڑے بڑے باپوں کی، کروڑ اور ارب پتی باپوں کی جو اولادیں رہتی ہیں، ایون ان کی جو وہ جو ارب پتی اور کروڑ پتی ہیں، یہ تو ہمارے جو ارد گرد ہم سب چلتے پھرتے جاہل ہیں اپنے رویوں کی وجہ سے. ہم اپنے رویوں کی وجہ سے واقعی میں جاہل اس لیے ہیں کہ ہم غریب کو یا کسی بیچارے جو مظلوم ہوتے ہیں انہیں تو کچھ سمجھتے نہیں. پڑھے لکھے جاہل کہ آپ یہ بات دیکھ لیں کہ ہم کتنے، ہمارے اندر سوکس سینس نام کی کوئی چیز نہیں ہے. ہم تو پاکستان کو پتہ نہیں اپنے ابا جی کی پراپرٹی سمجھتے ہیں. گھر کو اپنا صاف رکھیں گے، باہر نکلیں گے تو سب کوڑا کرکٹ کریں گے. تو جہل بیسیکلی سمجھنے کی کوشش کیجئے گا، رویے کو کہتے ہیں. اگر کسی انسان کو تمیز نام کی، تہذیب نام کی، وہ پڑھا لکھا ہے، اس کے پاس ڈگریز ہیں، وہ بگڑی ہوئی اولاد ہے. ہم کیا کہتے ہیں کہ امیر زادوں کی بگڑی ہوئی اولاد ہے یا بگڑی ہوئی اولاد ہے. تو آج کل بھئی مڈل کلاس طبقے کی بھی ہیں، بہت سارے ہیں، کیونکہ ہمارا معاشرہ کچھ اس برائیوں کی طرف جا رہا ہے کہ جسے ہم اچھائیاں سمجھ رہے ہیں. یہ بات کہ جسے ہم برائیاں ہیں اور اچھائیاں سمجھ کر اس کو کیری کر رہے ہیں اور اس کو لائف سٹائل کا نام دے رہے ہیں، بیسیکلی یہ جہالت ہے، یہ رویہ ہے. اور جب ایجوکیشن کی بات آتی ہے تو میں دوبارہ سے یہ بات کہنا ضروری سمجھتی ہوں کہ 1400 سال پہلے اگر آپ کے اندر کوئی کنفیوژن ہے، فار ایگزامپل جیسے میں نے اپنی مثال دی کہ میں سیرہ پڑھ رہی ہوں، اس کو سمجھ رہی ہوں، ڈاکٹر صاحب کے وہ لیکچرز دیکھ رہی ہوں، اور مجھے بہت اچھے سے اب بہت ساری چیزیں کلیئر ہو گئی ہیں، کیونکہ ابھی میں بہت انیشیل ہوں، کیونکہ ابھی میں سورہ مائدہ پڑھ ہوں. لیکن پچھلے ابھی عید ملن ہوا تھا ہمارے اینکرز کلب کا، اور صدیق سرور صاحب، اگر آپ میرا یہ ویڈیو دیکھ رہے ہوں گے تو آپ کو یاد ہوگا کہ ہم جب ڈنر کر رہے تھے اور میں یہ بات کہہ رہی تھی یہی اپنی تفسیر اور سیرہ کی، تو میں نے بات کی تھی ایجوکیشن کی، اور میں نے ان سے یہی کہا تھا کہ کاش ہمارا جو اسلامیات کا جو سلیبس ہے نا اسے چینج کر دیا جائے. ریزن کہ آپ اسلامیات کے نام پر ہم وہی عدل و انصاف اور مطلب جو بھی چیپٹرز ہیں مجھے اس وقت ذہن میں نہیں آ رہے، لیکن میں یہاں پر ایک بات ضرور کہنا چاہوں گی کہ کاش کہ میری اس بات کو ضرور آگے بڑھائیے گا کہ قرآن پاک کی ہر سورہ اپنے اندر ایک پورا کمپلیٹ چیپٹر لیے ہوئے ہے، یا پھر اس سے آپ بہت جیسے سلیبس کے طور پر آپ سورہ کے تھرو، سیرہ کے تھرو اگر ہم اپنے بچوں کو کلاس 1 سے لے کے 10th اسٹینڈرڈ تک یہ جو قرآن پاک کی جو مختلف سورہ ہے، اس سورہ کی تفسیر کے اندر جو چیپٹر ہے، اگر یہ آپ اپنے سلیبس میں بچوں کو پڑھانا شروع کر دیں تو کل کو سائل الدین جیسا کوئی شخص کسی کو یہ نہیں کہے گا کہ تمہیں طاغوت نہیں پتہ. اگر تمہیں طاغوت نہیں پتہ تو آپ جاہل ہیں، کیونکہ آپ سلیبس چینج کر دیجئے. خدا کے لیے ہاتھ جوڑ کر کہہ رہی ہوں، کیونکہ یہ میرا اپنا ایکسپیرینس ہے، اور یہ پچھلے دنوں میں نے ابھی آئی تھنک کس دن سیٹرڈے کو شاید عید میں، سیٹرڈے کو ہی میں نے یہی کہا تھا، اور میں نے ریکویسٹ کی تھی کہ اگر منسٹری آف ایجوکیشن تک یہ بات پہنچا دی جائے کہ پلیز اگر آپ نے اپنے بچوں کو، ہم نے اسلام کو جو ہے نا، اگر ہم مدرسے کی بات کرتے ہیں تو ہمارے ذہن میں ایکسٹریمزم لے کر چلتے ہیں، پھر ہمارے جو
मुल्क में हैं, कहते हैं ना कि इतनी फ़िरका वारियत है। मेरे अपने जहाँ मैं रहती हूँ वहाँ आगे पीछे 4 मसाजिद हैं और हर मस्जिद का मसलक अलग है। तो अगर हम इसी मतलब डिवाइड एंड रूल वाले चक्करों में रहेंगे तो फिर आपके ज़हन के अंदर आपको बहुत सारी चीज़ें, फिर हम यही करते रहेंगे कि तुम ये, हर इंसान अपना इस्लाम कैरी कर रहा है, उसको लगता है मैं सही हूँ बाकी सब गलत हैं और मैं बहुत बड़ा स्कॉलर हूँ। लेकिन स्कॉलर होने के साथ एक बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी उल्मा पर ये आयद होती है कि आपका लबो लहजा बिल्कुल शाइस्ता होना चाहिए। अगर कोई मुसलमान या नॉन मुस्लिम आपके पास अगर इंसान है, जहन में 10 चीज़ें आती हैं, अगर वो कोई चीज़ आपसे पूछना चाह रहा है तो उसके अंदर हिचकिचाहट ना हो, उसके अंदर ये डर या खौफ ना हो कि भाई ये तो बहुत सख्त मिजाज है, अगर मैंने ये सवाल कर दिया तो इसने तो मुझे सीधे सीधे मेरी इंसल्ट कर देनी है कि तुम्हें ये नहीं पता। और ये चीज़ें हैं ना, सिर्फ मैं उल्मा की बात नहीं कर रही हूँ, बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जिनकी शख्सियत का ये हिस्सा होता है कि अगर कोई चीज़ डिस्कस हो रही होती है ग्रुप डिस्कशन में, तो एकदम से अगर फॉर एग्जांपल मैंने अगर कोई बात कर दी तो सामने वाला मुझे आगे पीछे मतलब तरीके से समझाने की बजाय, अरे तुम्हें ये नहीं पता, ये नहीं पता, मतलब उसके बाद आपका दिल कितना ख़राब होता है आप ये देखें। तो बस मेरी तो रिक्वेस्ट ये है, और जाते जाते अगेन मैं इसी बात पे ज़ोर दूंगी कि अगर ये तो एक वर्ड आया ना, इस्तिलाह आई ना, तागूत, कुरान में बहुत सारी ऐसी इस्तिलाह है जिसको समझना बहुत ज़रूरी है। और मेरी तो एक ही एडवाइस है कि हर सूरा, यकीन करें, कुरान बुक ऑफ नॉलेज है, ये यूनिवर्सिटीज़ में जितने मुख्तलिफ डिपार्ट्स हैं ना, उन सारे डिपार्ट्स को अगर आपने एक जगह इकट्ठा करके उसका एक मजमुआ बनाना है ना, तो कुरान बेसिकली इज़ दैट बुक। और जिसको हमसे पहले आज के दौर में यहूद ने भी पढ़ा है, समझा है और उनको पता है, नसारा यानी ईसाइयों ने भी पढ़ा है, उसे समझा और उनको पता है। बस वो होता है ना कि एग्री नहीं करना, और उनको लगता है कि वो सुपीरियर में आते हैं। तो अगर आप इस्लामियत में खुदा के लिए अगर हर सूरा का अपना एक चैप्टर की सूरत में तफसीर सीरा से वो कॉन्टेस्ट निकाल के बच्चों को पढ़ाना शुरू कर दें फ्रॉम क्लास 1 to 10, तो उसके बाद वो बच्चा स्पेशली एज अ मुस्लिम अपने रिलीजन और कुरान को बहुत हद तक समझ जाएगा और समझ चुका होगा। थैंक यू सो मच।